बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई रातें भूखे गुजारते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहल व अयाल को रात का खाना मैसर नहीं होता और अक्सर इनके खाने में जो बेहतरीन रोटी होती है जो कि वो रोटी होती थी। इस तरह हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा अपने घर की माशी हालत को बयान इस तरह करते हुए फरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों ने जो कि रोटी से भी 2 दिन तक मुसलसल पेट नहीं भरा, यहाँ तक कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से उठा लिए गए। नीज़ हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, हम अहले बैत नबूवत इस तरह गुजारा करते थे कि कभी कभी लगातार 3-3 4-4 चांद देख लेते, लेकिन कामिल पूरे यानी 2 महीने गुजर जाते और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में चूल्हा गर्म ना होता था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के भांजे ने पूछा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से कि फिर आप लोगों को क्या चीज़ ज़िंदा रखती है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि बस खजूर के दाने और पानी, यानी हमारा गुजारा बस खजूर के दाने और पानी का होता है। अलबत्ता रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अंसारी पड़ोसी के पास दूध देने वाले जानवर थे, वो आपके लिए बतौर हदिया दूध भेजा करते थे, इसमें से आप हमको भी देते थे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। देखें अल्लाह के प्यारे नबी की ज़िंदगी किस तरह की थी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये फ़कीराना ज़िंदगी चूँकि अख्तियारी थी, इसलिए आपने जहाँ उम्मत को माल की ख़तरनाकी से डराया, वहाँ ख़ुद भी ज़ख़ीरा अंदोज़ी और हुब्बे माल से हद दर्जा दूरी अख्तियार की। ज़ख़ीरा अंदोज़ी की अहमियत को दिलों में बसाने के बजाय तवक्कुल अल्लाह पर एतमाद और यकीन को पुख्ता करने की अपने उम्मत को तालीम देते हुए आपने कभी भी अपने पास मालो दौलत जमा ना रहने दिया, बल्कि आपका मामूल ये था कि अपनी ज़रूरतों पर नज़र करने के बजाय गुरबा मसाकीन में जल्द अज जल्द जो आपके पास माल आता था उसको तकसीम कर देते थे, और जब तक मुकम्मल तकसीम ना वो माल हो जाता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेचैन व बेकरार रहते थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, एक मरतबा हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहरीन से माल आया। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे फ़ौरन तकसीम करना शुरू कर दिया, लेकिन अभी तकसीम से फ़ारिग ना हुए थे कि रात आ गई। तो आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो रात मस्जिद में ही गुजार दी और सारी नमाज़ें मस्जिद में ही पढ़ी। मैंने देखा जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सारा माल जो उनके पास आया था तकसीम ना कर लिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर परेशानी और फ़िक्र के आसार नुमायाँ थे। देखें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैसी ज़िंदगी थी। वो माल से मोहब्बत नहीं करते थे, बल्कि जो माल उनके पास आता था फ़ौरन गरीबों को तकसीम कर दिया करते थे, और हम हैं कि माल के पीछे पड़े हुए हैं। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक मरतबा हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक का रंग कुछ तब्दील हुआ था। मुझे डर हुआ कहीं ये किसी दर्द की वजह से ना हो। मैंने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको क्या हुआ कि आपके चेहरे का रंग बदला हुआ है? मैंने सवालिया अंदाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे जवाब दिया, इन 7 दिनार की वजह से जो कल हमारे पास आए थे, आज शाम हो गया, वो अभी तक बिस्तर के किनारे पर पड़े हुए हैं, हम तकसीम नहीं हो सके। मालो दौलत से इस कदर बेजारी और दूरी नीज़ आग की इसार और सखावत की वजह से आपका ये आलम था कि कभी किसी साइल को आप ख़ातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दर से कभी ना किया। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि कभी ऐसा ना हुआ कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी चीज़ का किसी ने कोई सवाल किया हो, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको जवाब ना फरमाया हो।
ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ نبی رحمت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو خاتم النبیین ہیں، جو امت کے والی ہیں، اپنے گھر میں جلوہ فرما تھے۔ اس دوران ایک سوالی آیا اور آ کر عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، انظر حالنا، میں فقیر آدمی ہوں۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، میں فقیر آدمی ہوں، میرے بہت سے بال بچے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مجھے کوئی چیز عنایت کریں جس میں اپنے بال بچوں کے لیے میں گھر کوئی چیز لے جا سکوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرمایا، عائشہ دیکھو گھر میں کوئی چیز ہے؟ پھر کہا، عائشہ دیکھو گھر میں کوئی چیز ہے؟ پھر فرمایا، عائشہ دیکھو گھر میں کوئی چیز ہے تو اس سوالی کو دے دو۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا گھر کے اندر تشریف لے گئیں اور تھوڑی دیر کے بعد واپس آ کر عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ، میرے جان و مال، میرے آبا و اجداد آپ کا قربان ہوں، گھر میں تو اس وقت کوئی چیز نہیں جو سوالی کو دی جا سکے۔ لہذا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سوالی سے فرمایا، اے سوالی، اس وقت تو گھر میں کوئی چیز موجود نہیں جو تجھے دی جائے، پھر کسی وقت آنا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر کرم فرمایا تو ہم تجھے کوئی چیز ضرور دیں گے۔ تبھی تو کہتے ہیں اگر آپ کے پاس کوئی چیز نہ ہو تو سوالی کو جھڑکنا نہیں بلکہ بہتر انداز میں اس سے معافی مانگ لیں۔ سوالی کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بچے گھر میں میرا انتظار کر رہے ہوں گے، وہ آس لگائے بیٹھے ہوں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آیا ہوں اور یہاں سے مجھے کوئی نہ کوئی چیز مل ہی جائے گی، لہٰذا کاشیانہ نبوت میں سے اگر گھر خالی ہاتھ واپس گیا تو ان میرے بچوں کی، بیوی بچوں کی جو آس امید لیے بیٹھے ہیں، ان کی وہ امید ٹوٹ جائے گی، اور مجھے یہ اچھا نہیں لگتا کہ میں آشیانہ نبی سے خالی ہاتھ لوٹ جاؤں۔ یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنی تو آپ نے فرمایا، حضرت عائشہ کہ جاؤ ایک بار پھر دیکھو کوئی چیز ہو تو لے آؤ۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سنی تو ایک بار پھر وہ اندر تشریف لے گئیں اور بڑی احتیاط سے گھر کا کونا کونا ہر جگہ چھان مارا کہ کوئی چیز ایسی مل جائے جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو میں دوں اور وہ اس سوالی کو دے سکیں اور وہ در نبوت سے ناکام نہ لوٹیں، لیکن کوئی ایسی چیز نہ مل سکی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کمرے سے باہر آ کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا نبی بنا کر ہماری طرف بھیجا، میں نے بڑی احتیاط سے گھر میں ہر جگہ ہر کونا چھان مارا لیکن مجھے اس کھجور کی گٹھلی کے سوا گھر میں کوئی چیز نہیں ملی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوالی کو دے سکیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ہاتھ سے کھجور کی وہ گٹھلی لے کر اس سوالی کو عطا کر دی اور فرمایا، اے سوالی ناراض مت ہونا، اے سوالی ناراض مت ہونا، کیونکہ میرے گھر میں اس وقت صرف یہی ایک گٹھلی ہے، اس کے سوا اور کوئی چیز نہیں جو میں تمہیں اس وقت دے سکوں، لہٰذا مجھے معاف کرنا۔ اس سائل نے وہ گٹھلی لی اور گھر واپس چلا گیا۔ گھر جا کر اس نے کہا، اللہ کے نبی کے گھر میں بھی اس گٹھلی کے سوا کچھ نہیں ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں عنایت فرما دیتے۔ یہ سن کر اس کے گھر والے سب رونے لگے۔ پھر جب انہیں بھوک نے خوب ستایا، بھوک کی وجہ سے وہ سب نڈھال ہونے لگے، تو اچانک اس آدمی نے وہی گٹھلی اپنے منہ میں رکھی اور اسے چوسنے لگا۔ اس نے محسوس کیا کہ اس گٹھلی میں دودھ اور شہد نکل کے اس کے حلق میں داخل ہو رہا ہے۔ کافی دیر تک اس گٹھلی میں سے دودھ اور شہد وہ چوستا رہا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ پھر جب وہ سیر ہو گیا تو اس نے اپنی بیوی سے کہا، بڑی حیرانگی کی بات ہے، اس گٹھلی میں سے تو دودھ اور شہد نکلتا ہے، لو تم بھی چوس کر دیکھ لو۔ یہ کہہ کر اس نے گٹھلی اپنی بیوی کو دے دی۔
اس نے وہ گٹھلی منہ میں رکھی تو واقعی اس میں دودھ اور شہد نکلنے لگا۔ اس طرح جب وہ سب سیر ہوگی تو باری باری اس نے سب گھر والوں سے اس گٹھلی کو چوس کر دودھ اور شہد سے اپنی بھوک مٹانے کو کہا، اور سب نے اس گٹھلی کو باری باری چوس کر دودھ اور شہد سے اپنی بھوک کو مٹا لیا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، پھر انہوں نے اس گٹھلی کو تبرک سمجھ کر یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے چھو کر آئی ہے، اور اسے کپڑے میں لپیٹ کر اپنے گھر میں رکھ لیا۔ جب دوسرا دن ہوا اور عورت کو بھوک لگی تو اس گٹھلی کا خیال آیا، لہٰذا وہ گئی جس کپڑے میں اسے اس نے لپیٹ کر رکھا ہوا تھا وہ اٹھا کر لے آئی، اور جب اس نے اس کپڑے کو کھول کر دیکھا تو وہی گٹھلی سرخ یاقوت بن چکی تھی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جس کی وجہ سے سارا گھر جگمگانے لگا، اس کے گھر میں روشنی ہوگی، اس کے گھر میں چاند تارے آگے۔ وہ بڑی حیران ہوئی۔ بہرحال اس نے وہ گٹھلی لی اور بازار چلی گئی، جہاں اس نے اسے 60,000 درہم کے عوض بیچ دیا۔ اس طرح نبی مکرم صلی اللہ رحمۃ العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے ان کی بھوک بھی ختم ہوگی اور افلاس و تنگ دستی بھی ختم ہوگی۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔